عزیزان گرامی، السلام علیکم۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیو ملتی رہیں، تاکہ آپ کی انفارمیشن میں مزید اضافہ ہو سکے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ میں خدا سے محبت کرتا ہوں لیکن وہ اپنے بھائی سے نفرت کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے اور مکار ہے، کیونکہ جب وہ آنکھوں سے نظر آنے والے انسان سے برا سلوک کرتا ہے تو نادیدہ خدا سے محبت کس طرح کر سکتا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص انسانوں کے حقوق ادا کر سکتا ہے وہ خدا کے حقوق ادا کرنے کا بھی اہل ہوتا ہے۔ مازوئے تنگ فرماتے ہیں، کسی قوم کی دولت کپڑا، لوہا، سونا نہیں بلکہ قابل انسان ہیں۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر تجھے دوسروں کی تکلیف کا احساس نہیں ہے تو اس قابل نہیں کہ تجھے انسان کہا جائے۔ فیثاغورس فرماتے ہیں، جو واقعی انسان ہوتا ہے وہ مرنے کے بعد بھی زندہ رہتا ہے۔ مہاتما بدھ کہتا ہے، انسانیت کی خدمت کرنا اور وہ بھی بے لوس انسانیت کی، یہی معراج ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئے لائک کیجئے اور نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات سے ضرور آگاہ کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔